آج بیک ٹو بیک 3 کہانیاں لے کر میں حاضر ہوں۔ تینوں کہانیاں سچے واقعات ہیں۔ کہانی شروع کرنے سے پہلے میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ پہلی کہانی منیب کی ہے جو کہ سیالکوٹ سے ہے۔ منیب کا کہنا ہے کہ گرمیوں کی شدید گرمی والی راتیں تھیں۔ سب لوگ نیچے صحن میں سوتے تھے لیکن میں اکیلا چھت پر رات دیر تک جاگتا اور اکیلا ہی سوتا تھا۔ ایک رات بہت ہی زیادہ لو چل رہی تھی، مجھے نیند نہیں آ رہی تھی تو میں چھت پر بیٹھا سگریٹ پی رہا تھا کہ مجھے اچانک کسی کے چلنے کی آواز آئی۔ ہر طرف سناٹا تھا۔ رات کے تقریباً 1 بجے کا ٹائم تھا۔ مجھے ایسے لگا کہ کوئی سیڑھیاں چڑھ کر اوپر کی جانب آ رہا ہے۔ کافی دیر تو میں دیکھتا رہا، پھر اچانک چھت کا دروازہ کھلا اور میری امی اوپر آئیں اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ تم ابھی تک سوئے کیوں نہیں، ابھی تک جاگ رہے ہو؟ میں نے امی سے کہا کہ مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، بس میں سونے ہی لگا ہوں۔ یہ سن کر میری امی نیچے چلی گئی۔ کچھ دیر بعد مجھے خیال آیا کہ میری امی کے تو گھٹنوں میں شدید درد تھا، وہ بھلا اس ٹائم کیوں اوپر آئیں گی؟ خیر، اس بات کو میں نے اتنا سیریس نہیں لیا، لیکن اگلی صبح میں نے جب امی سے پوچھا کہ آپ رات کو 1 بجے اوپر کیوں آئی تھی تو انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ میرا بھلا اس وقت اوپر چھت پر کیا کام، اور ویسے بھی میرے تو گھٹنوں میں درد ہے۔ یہ سوچ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ پھر وہ رات کو جو آئی تھی وہ کون تھی۔ اس کے بعد دوبارہ میں چھت پر کبھی نہیں لیٹا۔ دوسری کہانی ارشد کی ہے۔ ارشد کا کہنا ہے کہ اس کے والد کی ٹرانسفر اسلام آباد ہو گئی تھی، اسی لیے ساری فیملی کو اسلام آباد جانا پڑا۔ ہم لوگوں نے وہاں ایک گھر کرائے پہ لیا۔ ابھی اس گھر میں رہتے کچھ ہی دن ہوئے تھے کہ گھر والوں کو کسی شادی کی تقریب میں جانا پڑا۔ وہ گرمیوں کے دن تھے اور فنکشن راتوں کے تھے۔ میری طبیعت کچھ ناساز تھی، اسی لیے میں نے گھر پر رکنے کا فیصلہ کیا۔ تمام گھر والے چلے گئے کیونکہ شادی کی تقریب تھی، رات دیر تک ان کو باہر رہنا تھا۔ میں نے کنڈی لگائی اور اپنے کمرے میں جا کر بیٹھ گیا۔ گرمی کی شدت کی وجہ سے مجھے پیاس کا احساس ہوا۔ میں پانی لینے کے غرض سے کچن میں داخل ہوا تو سامنے کیا دیکھا کہ فریج کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ میں نے سوچا کہ گھر میں سے ہی کسی نے کھلا چھوڑ دیا ہوگا، لیکن مجھے عجیب بھی لگا کہ پہلے تو کبھی ایسی لاپرواہی کسی نے نہیں کی کیونکہ ہمارے گھر میں کوئی بچہ نہیں، سب بڑے ہیں۔ خیر، میں نے ایک فریج سے بوتل پانی کی لی اور کچن سے باہر نکلنے لگا۔ مجھے احساس ہوا کہ فریج کا دروازہ واپس سے کھل گیا ہے۔ جیسے ہی میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو دروازہ واقعی کھل چکا تھا۔ یہ دیکھ کر میرے اوزان خطا ہو گئے۔ میں ہمت کر کے آگے بڑھا۔ جیسے ہی میں نے فریج کے اندر دیکھا تو 3 چھوٹے قد کے بونے فریج سے نکلے اور میری ٹانگوں کے ساتھ چپک گئے۔ میں نے ان سے جان چھڑانے کی بہت کوشش کی لیکن ناکام رہا۔ ان کا وجود اتنا گرم تھا، ایسے لگا کہ کسی نے گرم استری میری ٹانگوں پہ لگا دی۔ ان سے میں جان چھڑانے کی کوشش کرتا رہا لیکن بے سود۔ آخرکار میں بے ہوش ہو گیا۔ جب مجھے ہوش آیا تو تمام گھر والے میرے ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے اور میری امی بہت پریشان تھیں۔ ان لوگوں کو میں نے اپنے ساتھ پیش آنے والا واقعہ بتایا لیکن کسی نے بھی میری بات پر یقین نہ کیا۔ ان کو لگا کہ میری طبیعت نہیں ٹھیک، اس وجہ سے مجھے وہم ہو گیا ہے یا میں نے کوئی ڈراؤنا خواب دیکھا ہے۔ لیکن کچھ دنوں کے بعد گھر میں عجیب و غریب واقعات ہونے لگے، جیسا کہ چیزوں کا غائب ہو جانا، لائٹوں کا اپنے آپ جل جانا بجھ جانا، دروازوں کھڑکیوں کا بجنا۔ اس وجہ سے گھر والوں کو یقین ہو گیا تھا کہ یہ گھر ضرور اسیبی ہے۔ پھر ہم لوگ وہ گھر چھوڑ کر کہیں اور شفٹ ہو گئے۔ اگلی کہانی احمد کی ہے۔ احمد نے لکھا ہے کہ چھٹیوں میں ہم لوگ مری گھومنے گئے۔ میری فیملی میرے ساتھ تھی۔ ہم نے وہاں پر ایک ہوٹل جس کا میں نام نہیں لوں گا، ہم نے 3 کمرے بک کروائے۔ ایک میں
اور میرا چھوٹا بھائی، دوسرے میں میری دونوں بہنیں اور تیسرے کمرے میں امی ابو تھے۔ میرا کمرہ 4تھ فلور پر سب سے اینڈ میں تھا۔ بالکنی سے باہر جنگل نظر آتا تھا۔ وہ ہوٹل جہاں پر واقع تھا اس کے چاروں اطراف میں جنگل اور ویرانی تھی۔ خیر، رات ہوئی، ہم جاتے ہی کھانا کھا کر سو گئے۔ رات کو میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا کہ میرا بھائی میرے ساتھ بیڈ پر نہیں تھا۔ واش روم کی لائٹ آن تھی۔ جب میں اٹھ کر واش روم کی طرف گیا تو میں نے دیکھا کہ میرا بھائی زمین پر بے ہوش پڑا ہے، اور جیسے ہی میری نظر سامنے شیشے پر گئی تو وہاں سے ایک کالا لباس پہنی عورت شیشے میں سے باہر نکلی۔ اس کی آنکھوں اور منہ سے خون ٹپک رہا تھا اور اس نے بہت ہی ڈراؤنی قسم کی آواز نکالی۔ اس نے چیخ ماری اور میں بھی چیخ مار کر ساتھ ہی بے ہوش ہو گیا۔ ہم لوگ جب ہوش میں آئے تو ہم لوگوں نے ہوٹل سٹاف کو یہ بات بتائی، لیکن ہوٹل کا مینیجر اور سٹاف یہ بات ماننے سے انکار کر رہے تھے، لہٰذا پھر ہم نے وہ ہوٹل چھوڑ دیا، اور پھر آج تک وہ ہم رات کبھی بھول نہیں پائے۔ میرے بھائی نے بتایا کہ مجھے رات کو میری آنکھ کھلی تو مجھے ایسے لگا کہ واش روم میں پانی چل رہا ہے، اور جب میں واش روم میں گیا تو لائٹ اپنے آپ بند ہو گئی اور کسی کے رونے کی آواز آنے لگی، اور اس نے بھی سیم وہی منظر دیکھا جو میں نے دیکھا تھا۔ تو اس لیے یہ ہمارا وہم تو ہو نہیں سکتا۔ اس کے بعد پھر ہم کبھی مریض گھومنے نہیں گئے، کیونکہ وہ واقعہ میرے اور میرے بھائی کے دماغ میں نقش ہو چکا تھا، اور ہم پر خوف اتنا حاوی ہو گیا تھا کہ ہم نے دوبارہ پھر اس طرف کا کبھی رخ نہیں کیا۔